کہ تین چیزیں ہیں اسلام کی، موالید ہیں، موالید ثلاثہ، شریعت، طریقت، سیاست. یہ تین چیزیں اکٹھی ہوں گی تو اسلام بنے گا. شریعت راستہ ہے، راستہ ہی نہ ہو تو چلو گے کس طرف؟ طریقت راستے پہ چلنے کے اصول سکھاتا ہے، راستہ ہو اور چلنے کا ڈھنگ نہ آئے تو سفر کیسے کرو گے. اور سیاست، جب راستے میں مشکلات آتی ہیں تو مشکلات کو دور کرنے کا نام سیاست ہے. اب ظاہر ہے جب آپ ایک راستے پہ جا رہے ہیں، مشکل مرحلہ آ گیا، پتھریلی زمین آ گئی، جھاڑیاں آ گئیں، تو وہاں تو پھر کچھ کلہاڑا، ڈنڈا ونڈا، یہ چیزیں، پھر ہتھوڑا وغیرہ لینے پڑتے ہیں نا. تو جب آپ استعمال کریں گے تو شور بھی آئے گا نا وہاں سے. تو اس لیے سیاست کے ماحول میں ذرا شور و غوغا رہتا ہے. تو آپ راستے کی مشکلات کو دور کریں گے تو پھر تو کم از کم شور و غوغا